अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत और आफ़ियत से होंगे। अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़ार, ये कोई पहला टॉपिक नहीं है और जो मैं अपनी वीडियो जिसके बारे में बना रही हूँ, मेरे चैनल पर इससे मुतालिक काफ़ी ज़्यादा वीडियोस हैं, लेकिन हर वीडियो एक नई तरंग में है, एक नई तरीके से है और एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ है, जो कि आपकी दीनी समझ में यकीनन इंशाअल्लाह अज़ीज़ इजाफ़ा ही करेगी। तो आप अगर टूटे हुए हैं, आप अगर बिखरे हुए हैं, मायूस हैं, कोई ऐसी चीज़ है जो आपको मिल नहीं पा रही है, आप हसूल चाहते हैं उस चीज़ का लेकिन वो आपको मिल नहीं रही है, तो उसका ना मिलना आपको तोड़ कर रख रहा है, ख़त्म कर रहा है अंदर ही अंदर, आहिस्ता ही आहिस्ता। ऐसी सिचुएशंस अक्सर बहुत सारे लोगों के साथ पेश आती हैं, ख़ास तौर पे जो आजकल का दौर है हमारा। आजकल के दौर में डिप्रेशन बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। आप सोचिए कि किस चीज़ की कमी है। अगर हमारे साथ इस तरह के हालात पेश आ रहे हैं कि हमें कुछ मिल नहीं रहा, हमारा पसंदीदा रिश्ता नहीं मिल रहा, हमारा पसंदीदा घर नहीं मिल रहा, हमारा पसंदीदा रोज़गार नहीं मिल रहा, हमारी औलाद हमारे फर्माबरदार नहीं हो रही, तो ऐसी क्या कमी है। तो आज आप जानिए उस कमी के बारे में। वो कमी क्या है? एक कलिमा, एक कलमे की कमी हमारी ज़िंदगी में बेरौनकी ला सकती है, बेबरकती ला सकती है, परेशानियाँ ला सकती है, मुसीबतें, टेंशनें, डिप्रेशंस, मुख्तलिफ़ तरह की जो इंसान को परेशानियाँ और मायूसियाँ हैं, वो एक कलमे की कमी से है। वो कलमा क्या है? वो लफ्ज़ क्या है? इस्तग़फ़ार। ये वो लफ्ज़ है नाज़रीन कराम कि इसकी कमी से हमारी ज़िंदगी में वो चीज़ें आती हैं, वो हालात बुरे तरीन आ जाते हैं कि हमारा ध्यान चारों तरफ चला जाता है। इसने जादू करवा दिया है, उसने नज़र लगा दी है, फ़लाँ के हसद का मैं शिकार हो गया हूँ, और मतलब दूसरों को हम नुकसान, दूसरों को हम इसका मौजिब ठहरा देते हैं अपने ऊपर आने वाली मुसीबतों का। हम अपने आप को कुछ नहीं कहते, हम ये नहीं देखते हम क्या, हमारे अमाल के अंदर ऐसी क्या कमी है, हम क्या कर रहे हैं। तो आपने बहुत अपने आप को थका लिया है, बहुत आप रो लिए हैं, बहुत आप टूट चुके हैं, बहुत परेशान हैं। बस अब और नहीं होना आपने, अब और आपने नहीं बिखरना, अब और आपने नहीं रोना, और आपने नहीं मायूस होकर बैठे रहना। उठ जाएंगे, खड़े हो जाएंगे और आगे बढ़ें, क्योंकि हम मुसलमान हैं, हमारे पास अल्लाह का कलाम है, हम बहुत ताकतवर हैं, क्योंकि हमारा रब तमाम जहानों का बादशाह है। हम बहुत ताकतवर हैं। कहीं पे मुसीबतें आ रही हैं, तरक्की नहीं हो रही, कहीं पे थकावट बहुत ज़्यादा हो रही है, कोई भी मामला चल रहे हैं, घबराना आप लोगों ने नहीं है। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अपने लोगों को क्या नसीहत की थी कि ऐ मेरे लोगों, अल्लाह से तौबा करो, इस्तग़फ़ार करो और अल्लाह से माफ़ी मांगो, क्योंकि वो माफ़ करने वाला है। कुरान पाक में है, वो तुम्हें अपने माल के ज़रिए, वो तुम्हें, माजरत के साथ अपने कह दिया है मैंने, वो तुम्हें माल के ज़रिए, बेटों के ज़रिए मदद करेगा तुम्हारी, वो तुम्हें बागात देगा, नहरें देगा, मालो दौलत देगा। जब गारंटी दे दी है, देखिए आप कि जब गारंटी दी जा रही है, सख्त मेहनत का नहीं कहा हमारे रब्बुल आलमीन ने, ये नहीं कहा कि बहुत मेहनत करो, दिन रात जुट जाओ इबादत में, बहुत मेहनत करो, दुनिया को नज़रअंदाज कर दो, औलाद को नज़रअंदाज कर दो, सिर्फ़ और सिर्फ बस मेरी इबादत में जुट जाओ, ऐसा कुछ भी नहीं कहा। हालांकि ये चीज़ें तो बहुत मेहनत से ही आती हैं, मालो दौलत, रिस्क, फैक्ट्रियाँ, कारोबार, पैसा, ये तो बहुत मेहनत से आता है। क्योंकि कुरान पाक में हमारे रब्बे बारी ताला ने क्या कहा है कि बस इस्तग़फ़ार करो, सिर्फ़ और सिर्फ इस्तग़फ़ार को खुला पढ़ो, इसे अपनी ज़बान का ज़िक्र बना लो, ऐसा ज़िक्र जो कि उठते बैठते चलते फिरते कोई भी आप काम कर रहे हो वो आपके लबों पर हो, ऐसा ज़िक्र बनाया। यहाँ पर अल्लाह के नबी
استغفار کے ذریعے نہ جانے کون کون سے ایسے فضائل و برکات گنواتے ہیں. آپ لوگوں نے اگر تاریخ اسلام کبھی نظر سے آپ کی گزری ہو، جو لوگ پڑھ چکے ہیں وہ تو بہتر جانتے ہوں گے. اپنے دل کو سب سے پہلے ہم نے صاف کرنا ہے، کیونکہ جب دل صاف ہوتا ہے تو برکت کی راہیں ہموار ہو جاتی ہیں. اب آپ دیکھیں کہ جنت فرشتوں کے لیے تو نہیں بنی نا، کیونکہ وہ تو گناہ کرتے ہی نہیں، وہ تو معصوم ہے. جنت ہمارے لیے بنی ہے. ہم گناہ کرتے ہیں اور ہم توبہ کرتے ہیں. گناہ گاروں کے لیے جنت نہیں بنی، لیکن ان گناہ گاروں کے لیے جنت بنی ہے کہ جنہوں نے گناہ کرنے کے بعد توبہ کر لی، جو گناہ پر قائم نہیں رہے، اپنے رب کی طرف پلٹ آئے. ایسے گناہ گار اللہ کو بہت پیارے ہوتے ہیں. تو جو گناہ کرتا ہے، جو توبہ کرتا ہے، دیکھیں جو نیک ہوتا ہے وہ تو اپنی نیکیوں کے بل بوتے پر ویسے ہی جنت میں چلا جائے گا. وہ تو ویسے ہی اللہ کا پسندیدہ ہے، اس کو تو ویسے ہی درجات بہت بلند ہے. مگر جس کے پاس کوئی نیکی ہے ہی نہیں، جس کے پاس کوئی اچھا عمل ہے ہی نہیں، اس کے پاس کیا ہے؟ استغفار ہے نا. وہ اپنے آپ کو ایسا نہ سمجھے کہ میں ٹوٹ چکا ہوں، بکھر چکا ہوں، برباد ہو چکا ہوں. نہیں، آپ کے پاس استغفار ہے، استغفر اللہ ہے. آپ اس کا ذکر کریں. سوائے اللہ کی طرف مڑ کر دیکھنے کے آپ کے پاس اور کوئی بھی راستہ نہیں ہونا چاہیے سوائے استغفار کرنے کے. ایسا نہیں ہے کہ ہم دنیاوی جھمیلوں میں لگ جائیں، یہاں چلے جائیں، وہاں چلے جائیں، اس کو مورد الزام ٹھہرا دیں، اس کو مورد الزام ٹھہرا دیں. یہ سب مت کریں. اللہ سے رشتہ مضبوط کریں. اللہ رب العزت سے جب رشتہ مضبوط ہو جائے گا تو تمام خوشیاں آپ کے در پر دستک دیں گی. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دن میں 100 بار استغفار کیا کرتے تھے. ایک جگہ پر آیا ہے کہ 70 بار استغفار کیا کرتے تھے. اب دیکھیے ہمارے نبی جو کہ بخشے بخشائے ہیں، وہ بھی استغفار کیا کرتے تھے. کیونکہ استغفار صرف گناہوں سے توبہ نہیں ہے، اس سے اللہ سے تعلق مضبوط ہوتا ہے. اکثر بڑے ہی معصوم ہی میں تو کہوں گی ہمارے جو بہن بھائی ہیں، اگر ان کو کہا جاتا ہے کہ استغفار کرو تو وہ برا مان جاتے ہیں. وہی کہتے ہیں لو بھائی بڑا نیک آیا ہے، ہم نے ایسا کیا گناہ کر دیا کہ ہم استغفار کریں. اکثر ایسا ہوتا ہے. ہمارے معاشرے کا بڑا ہی افسوسناک ایک پوائنٹ ہے یہ جو میں اپنی اس ویڈیو میں بتا رہی ہوں. برا مان جاتے ہیں. اپنے رشتہ داروں کو، کچھ خواتین کو اگر کہہ دیں کہ استغفار کی تسبیح کیا کریں، وہ برا مان جاتی ہیں کہ لو بھائی مجھے بتا رہی تھی استغفار کی تسبیح کرنے کو، میں نے ایسے کون سے گناہ کر دی ہیں، اپنے آپ کو اس نے دیکھا نہیں ہے، اپنے آپ کتنے پانی میں. اس طرح کی باتیں سننے میں آتی ہیں. آج اپنا یہ کنسیپٹ بھی کلیئر کر دیجئے کہ استغفار صرف اور صرف گناہوں سے توبہ نہیں ہے، بلکہ اس سے اللہ سے تعلق مضبوط ہوتا ہے. اس سے دروازے کھلتے ہیں. کس کے دروازے کھلتے ہیں؟ رزق کے، خوشیوں کے، محبتوں کے، برکات کے، اللہ کی رحمت کے. اور کون سے دروازے آپ کھلوانا چاہتے ہیں؟ انہی دروازوں کو کھلوانے کے لیے ہی تو ہم خاک خاک چھانتے پھرتے ہیں. تو آپ نے سب سے پہلے یہ ہے کہ اپنے دل کو صاف رکھنا ہے. آپ کے ہاتھ میں اس وقت کچھ آئے گا جب آپ کا دل صاف ہوگا. ہاتھ میں دینے سے پہلے یہ دیکھا جاتا ہے کہ دل صاف ہے کہ نہیں. ہاتھ میں تو تب ہی آئے گا جب آپ کا دل صاف ہوگا. دوسروں کو معاف کریں اور کسی کی حق تلفی مت کریں، کسی کو پریشان مت کریں، کسی کو لیے ایسے الفاظ مت بولیں کہ اس کا دل دکھی ہو. الفاظ کا چناؤ بہت اچھا کریں. اگر زندگی بہت خشک ہو چکی ہے تو استغفار اپنے اوپر لازمی کر لیں. کھلا پڑھ سکتے ہیں، کھلا پڑھیں. ایک تسبیح کر سکتے ہیں، ایک تسبیح پڑھیں. 70 مرتبہ پڑھ سکتے ہیں، 70 مرتبہ پڑھیں. لیکن ضرور پڑھیں. کوئی دن ایسا مت جانے دیں کہ آپ استغفار نہ کریں. استغفار ضرور کریں اور اس کے جو تبدیلیاں آپ کی زندگی میں انشاءاللہ العزیز آئیں گے وہ فیڈ بیک میں ضرور آپ بتائیے گا. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک ضرور کر دیجیے گا. اس کے ساتھ ہی ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں. ہمارے چینل کے ساتھ جڑے رہیے تاکہ آئندہ آنے والی نئی ویڈیوز بھی آپ کو مل سکیں. اللہ سبحانہ وتعالی ہم سب کو دین کی سمجھ عطا فرمائے، ہم سب کے دل اپنی عبادات کے لیے کھول دے. السلام علیکم.